اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان رحیم کریم خالق مالک رازق وحدہ لا شریک ہے اور اس کا کوئی ثانی نہیں ہزاروں کروڑوں لا متناہی درود و سلام اللہ کے پیارے نبی کے نام دوستو میرا نام ہے برگیڈی ڈاکٹر طاہر نواز اور میں نے اپنی یوتھ کے لیے اپنی یکسر کے لیے اپنے بچوں کے لیے اسٹوڈنٹس کے لیے جو مجھ سے چھوٹے ہیں ان کے لیے ایک سیریز چلائی ہوئی ہے کہ ہاؤ ٹو پریپیئر فار ڈفرینٹ ٹائپ آف لائف کے ڈفرینٹ چیلنجز کو فیس کرنے کے لیے آپ کی تعمیر شخصیت پرسنالٹی گرومنگ کیسی ہونی چاہیے تو آج کل ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ تعمیر شخصیت کے فکری عناصر تو فکری عناصر میں نمبر 3 آن دی لسٹ از قوت نافذہ اچھا قوت نافذہ کہتے ہیں کہ کوئی چیز آپ کو پرنسپل یا اپنی چیزیں امپلیمنٹ کرنے کی جو ہمت ہے جو آپ اپنے آپ پہ کرتے ہیں اور اپنے حلقہ اثر پہ حلقہ احباب پہ جو چھوٹے دوسرے حلقہ اثر والے جو ہیں جن پہ آپ کا اثر ہے اثرات ہیں جن جو آپ کی بات مانتے ہیں جن کے ساتھ آپ کا محبتوں کا رشتہ ہے تعلق داری ہے وہ ان پہ آپ اپنی چیز کیسے منواتے ہیں تو پہلی اس میں امپلیمنٹیشن پاور جو ہے یا سیلف امپلیمنٹیشن فورس جو ہے میں اکثر ویڈیوز میں اس پہ بات کرتا ہوں کہ سیلف اکاؤنٹیبلٹی سے گھر سے کام شروع ہوتا ہے تو اسی طرح اچھے اصول بھی سیلف امپلیمنٹیشن سے شروع ہوتے ہیں تو یہ قوت ہوتی ہے یہ ایک پاور ہے جو اللہ تعالیٰ عنایت کرتے ہیں جیسے میں نے پہلے بات کی پازیٹیو تھنکنگ پہ پھر میں نے بات کی دوسرا آنسر بتایا میں نے شکر گزاری پہ تیسرا آنسر یہ قوت نافذہ ہے اچھا قوت نافذہ جو ہے کہ جو آپ کوالٹی سوچ رہے ہیں جو آپ کرنا چاہتے ہیں آپ نے ان پہ عمل کرنے کی کتنی پاور یا طاقت ہے تو اس کی خاص طور پہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے ہمت دے جو ہم واٹ ایور نالج وی گین جیسے اللہ کے پیارے نبی کی حدیث شریف ہے اس کا مفہوم ہے کہ مومن کا ہر آنے والا دن گزرے ہوئے دن سے کل سے بہتر ہوتا ہے تو یہ تبھی بہتر ہوتی ہیں چیزیں جب ہم جو سیکھتے ہیں جو سنتے ہیں ہم اپنے چھوٹوں کو برابر والوں کو دوستوں کو بڑوں کو جن کی ہم ویلفیئر چاہتے ہیں ان کو اس پہ امپلیمنٹ کریں یاد رکھیں کہ میرا اور آپ کا وجود ایک مقناطیس کی طرح اٹس لائک اے میگنیٹ اچھا یہ جو میگنیٹ ہے اس میں اتنی پاور ہونی چاہیے کہ ہر اچھی چیز کو یہ چوس لے اٹریکٹ کر لے اور ہر نیگیٹو چیز جو اسپرچولی ٹھیک نہیں ہے جس میں نیگیٹوٹی ہے حسد غیبت نیگیٹو چیزیں ان سے یہ دور ہو جائے تو میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو جو ہم سنتے ہیں جو نالج سیکھ کر رہے ہیں اس پہ عمل کی بھی ہمت توفیق دے اور آخر میں وہی میں اپنا برانڈ میسج دوں گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنے والدین کی خاص طور پہ نام روشن کرنے کی توفیق دے ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے جن کے والدین دنیا میں ماشاء اللہ حیات ہیں اللہ تعالیٰ ان کی لمبی عمر فرمائے اور ان کے بچوں کو ان کی زیادہ سے زیادہ خدمت کی ہمت توفیق دے جن کے والدین دنیا سے چلے گئے ہیں جیسے میرے والدین چلے گئے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے والدین کی خاص طور پہ مغفرت فرمائے اور ہمیں ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے اور چھائی کرنے کی ہمت توفیق دے اللہ تعالیٰ سب کے والدین کو خوش رکھے اچھائی دے اور اللہ پاک میرے 3 بھائیوں سمیت جن کے پیارے دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ تعالیٰ جانے والوں کی خاص بخشش فرمائے اور سب کو جنت فردوس میں جگہ عنایت فرمائے تو اللہ تعالیٰ کائنات کا خالق مالک مجھے اور آپ کو ہمت دے کہ ہم پیارے دیش پاکستان کے لیے پازیٹیولی کنٹریبیوٹ کریں اور اپنی سیلف گرومنگ سے لے کے سافٹ اسکل سے لے کے اپنے آپ کو اتنا اچھا گروم کریں کہ دیش کے پرچوں کو ہم بلند سے بلند مقام کی طرف لے کے جائیں اور اقوام عالم میں ہمارے دیش کا خاص مقام اور خاص عزت ہو تو میں اللہ سے دعا گوں اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کی دل کی ساری دعائیں قبول کرے اور ہمیں جو تخلیقی عناصر ہم بتا رہے ہیں پرسنالٹی کے فکری عناصر پہ بات ہو رہی ہے اس میں مزید سوچنے کی ہمت دے اور اس پہ ان کو اپنی پرسنالٹیز کے اندر انکلکیٹ کرنے کی بھی ہمت توفیق عنایت فرمائیں اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا ہمیشہ نگہبان ہو تھینک یو ویری مچ فی امان اللہ اللہ حافظ السلام علیکم